بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جامع مسجد علی مرتضیٰ میں جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل شروع ہو چکی ہے، آئیں جناب چاند جھلکیاں شروع سے دیکھتے ہیں۔ عزت امام فخر سناخان مصطفیٰ، عزت امام بھائی محمد حسنین حیدر سیاری صاحب، حافظ محمد بلال صاحب، بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک، بڑی خوبصورت حال پیش کی ہوئی کہ تو سب بڑا اچھا سماعت کی تو ہونا بالکل مختصر۔ سبحان اللہ، سب سردار دل وچ نور آ جا جتھا کریے زنگار سہنے دا محفل سرور آ جا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا مولا تہاڈی توفیقات اضافہ فرماوے، نوکر آوا کر آوا کر آوا جتھا کریے زنگار سہنے دایا محفل سرور آ جائے، جتھا کریے زنگار سہنے دایا محفل سرور آ جائے، حق ادا ہو گیا نا بھائی، دیندا حکم ہوے تا پتھراں بولن دا شعور آ جاندا اے، پورا معاشرے کے اندر بڑے قلیل عرصے میں
آقا علیہ الصلوۃ والسلام اتنا بڑا انقلاب لے کر آئے. افراتفری تھی اس معاشرے میں, خود غزو عام تھے اس معاشرے کے اندر. حضور نے فرمایا تم میں بہتر وہ ہے جو دوسروں کے لیے نفع بخش ہے, جو دوسروں کو نفع دیتے میرے نزدیک وہ بہتر ہے. اور پھر وہ لوگ کس طرح عمل کرتے تھے, حضور کی ایک ایک ادا کو کس طرح انہوں نے اپنایا. جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا نا کہ سونا پہننا مرد کے لیے حرام ہے, واللہ عالم اس صحابی تک یہ خبر نہیں پہنچی تھی یا ان کی غفلت تھی, وہ بارگاہ رسالت میں آ گئے انگوٹھی پہنی ہوئی تھی. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بلایا ادھر آؤ, ان کی انگوٹھی اتاری اور پھینک دی, منہ سے کوئی بات نہ کہی. صحابہ چلے گئے, حضور چلے گئے, ساتھیوں نے کہا یار حضور نے اتار دی ہے, اٹھا لو بیچ دینا نہ پہننا. تو قربان جائے اس صحابی پر. آپ نے عرض کی کہ جس چیز کو حضور پھینک دے میرا ایمان گوارا نہیں کرتا کہ پھر اس کو. یہ تبدیلی ہے, یہ انقلاب ہے اپنے وجود کے اندر. اگر یہ نہیں آتا کوئی محفلیں جامع مسجد میں ہو جائے, اس میں ہو جائے, جلوس نکل جائیں, معاشرے کے اندر تبدیلی نہیں آ سکتی. محمد والے بیت محمد نظام مند تباہ و برباد کر اور مظلوم دی مدد فرما, بالاخص کشمیر فلسطین دے وچ جتنے مسلمان تے ظلم ہو رہا اور پاکستان دے وچ جتنے ظلم ہو رہا انہاں نوں تباہ و برباد فرما. بے حق محمد والے بیت محمد میرا مالک خالق اے جڑا ذکر ہے اپنی بارگاہ دے وچ قبول فرما اور اس سونے نبی دے صدقے اسی سیاکارا خطاکارا گناہگارا اس دے باوجود میرا مالک تیرے سونے نبی دی امت ہون دے صدقے ساڈیاں خطائیں جڑی ہیں او معاف فرما. رانا دی شان جڑا بیمار ہے سارے دعا کر رہے ہیں کہ واسطے کر بیمار کر بنا دی بیماری دا ذیشان نو شفا کلی عطا فرما. پھر مارے خانے جنہ لوگوں دی اولاد نہیں مست ہے یعنی اصغر دی شہادت دا اور انہ دو مقدس معصوما دی عزت و حرمت دا, پھر مارے خانے انہوں نے اولاد نرین نسوی عطا فرما اور ساڑے گناہ نے کبیر صغیرہ معاف فرما اور جڑ ذکر اذکار جتنے اہتمام ہو گئے انہوں نے آخرت واسطے میرا مالک خالق دے ساڈا جڑا ہے یہ دی عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم صل على اللهم صل على محمد وعلى تمام برابو نگر کر کے بجائے چار چھڑ بیٹھ کے بیٹھ جلدی جا پورا دن نکلنا ہے. اللهم صل على محمد وعلى محمد قران مسجد ہو گیا جامع مسجد علی مرتضیٰ علیہ السلام دے وچ جناب جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے تمام آئے اے جناب لنگر خاص بھی جناب شاہ صاحب تواڈے کان کربلا وچ بیٹھے جناب ساڈے کان دعا کرے ہے اپنے باب حسین بادشاہ نے میرا بھی سلام پیش کرے وسیل لنگر ہے صرف انتظامیہ جڑی انہوں نے ایک ترتیب نال لنگر کھواون دے ویا ہے سارے براب ہے کہ ادب و احترام نال لنگر کھاؤ سدا باد رہ میری جان
ہے۔